बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टारबक्स कलेक्शन की तरफ से देखती आंखों सुनते कानों इरशाद हुसैन का इस्लाम। दोस्तों, आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। कहते हैं 50 काम जो 50 साल की उम्र से पहले कर लेने चाहिए। करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप मेरे चैनल स्टारबक्स कलेक्शन को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। 50 काम जो 50 साल की उम्र से पहले कर लेने चाहिए। दोस्तों, ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इंसान को अता करदा सबसे कीमती और बेशबहा अतिया है, जिसकी हिफाजत और दुरुस्त इस्तेमाल इंसान के ज़िम्मे है। इंसान दुनिया में आते ही ख्वाबों और ख्वाहिशों के हसार में महसूर हो जाता है। बचपन और लड़कपन वालिदैन और दीगर क़राबतदारों की आरज़ुओं और तमन्नों के तहत गुजारता है। जवानी में जब इसकी ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतें अरूज पर होती हैं, उसको अपने ख्वाब बनते और फिर उन्हें पूरा करने की लगन उकसाती है। वो हर कामयाबी और अरूज को अपने कदमों में ढेर करने का ख्वाह होता है। उसकी नज़र आसमान पर और कदम ज़मीन पर उस दरमियानी फासले को तय करने को मचल रहे होते हैं। जब उम्र ज़रा ढलती है और वह ज़हनी पुख्तगी के दौर में दाखिल होता है, तो उसे एहसास होता है कि अब तक जिन चीज़ों और मकासद के हसूल में वो अपनी तवानाइयाँ सर्फ कर रहा था, वो तो कुछ भी नहीं था। ज़िंदगी तो उससे बहुत आगे की चीज़ और कीमती सरमाया है, जिसे बहुत समझदारी से सर्फ करने की ज़रूरत है। उसे तब पता चलता है कि ऐसे बहुत से अमूर से वो बेखबर रहा है जो उसे उस उम्र तक पहुंचने से कबल मुकम्मल कर लेने चाहिए थे। समझदार लोग अपने मकासद तय करते और फिर उनके हसूल की कोशिश में लग जाते हैं और बामकसद ज़िंदगी गुजारते हैं। माहिरीन के ख़्याल में 50 साल की उम्र तक पहुंचने से पहले आपको अपने मकासद हासिल कर लेने चाहिए। आइए उन 50 अमूर की फ़हरिस्त बनाएं जो आपको 50 साल तक पहुंचने से कबल कर लेने चाहिए। नंबर 1, मज़हब का बुनियादी इल्म हासिल करें। अब जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़रूरी है कि आपको उसके बुनियादी अलूम पर महारत हासिल हो, ताकि आप न सिर्फ मज़हब की रूह को समझ सकें बल्कि अज़ ख़ुद मजहबी अहकामात पर दुरुस्त तरीके से अमल करने के भी काबिल हों। अपनी मजहबी किताब को समझ कर पढ़ें ताकि आप जान सकें कि उसके ज़रिए अल्लाह ताला ने क्या पैगाम भेजा है। नंबर 2, पासपोर्ट का इस्तेमाल करें। हम में से अक्सर लोग पासपोर्ट बनवा लेते हैं, लेकिन मजहबी फ़रीज़ा की अदायगी के लिए जाने के अलावा हम उसका इस्तेमाल नहीं करते। हालांकि सफ़र को वसीला ज़फ़र कहा जाता है और सफ़र करने से आप बहुत कुछ नया सीखते हैं। इसलिए अपनी पसंद के मकामात पर जाने का लाजमी मनसूबा बनाएं। अपने घर, शहर और मुल्क से बाहर निकलकर आप पर इल्म और आगाही के नए दरवाह होंगे। नंबर 3, वसीयत तहरीर करें। हम जानते हैं कि ये दुनिया आर्जी है और एक ना एक दिन हमें यहाँ से जाना होगा। इस हकीकत को तस्लीम करते हुए अपने असासों की मुनासिब तकसीम का तहरीरी फ़ैसला करें, ताकि आपके जाने के बाद आपके वर्सा के दरमियान उनके हवाले से कोई बदमज़गी ना हो। अपने लेन देन का भी तहरीरी इंदराज रखने की आदत अपनाएं, ताकि कल कलां को उस हवाले से कोई परेशानी ना उठानी पड़े। नंबर 4, मोहब्बत करना सीखें। नफ़रत करना मुश्किल नहीं होता, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी को मुश्किल बना देती है। इसलिए आप लोगों से मोहब्बत करना सीखें। सिर्फ़ अहले खाना से नहीं, अपने इर्द गिर्द के लोगों से मोहब्बत भरे बर्ताव की आदत अपनाएं। मोहब्बत न सिर्फ़ आपकी अपनी ज़िंदगी को आसान करती है, बल्कि माशरे में भी सुकून और ख़ुशी फैलाने का सबब बनती है। इसलिए अपना दिल मोहब्बत के लिए वसी करें। नंबर 5, रिटायरमेंट के बाद की ज़िंदगी की मनसूबा बंदी करें। अगर मुलाजमत पेशा हैं तो रिटायरमेंट के बाद की ज़िंदगी के बारे में सोचें। मुलाजमत की मसरूफियात की वजह से जो काम आप नहीं कर पाते थे, उनके करने का मनसूबा बनाएं। अगर आप मुलाजमत पेशा नहीं हैं, फिर भी 60 साल के बाद की उम्र गुजारने के हवाले से कुछ ख़ास करने का सोचें। घरेलू ज़िम्मेदारियों से सबकदोश होने के बाद आप अपनी पसंद के काम कर सकते हैं, जो पहले आप मुख्तलिफ घरेलू अमूर में मसरूफ़ रहने की वजह से नहीं कर पाते थे। नंबर 6, मज़बून तहरीर करें। हम में से हर शख्स किसी न किसी तख्लीकी सलाहियत का हामिल होता है। अपनी इस सलाहियत को जानें और अपनी दिलचस्पी के किसी भी मौजू पर मज़मून तहरीर करें। चाहे वो मज़मून कहीं ना छुपवाएं, लेकिन लिखना आपको पुरस्कून करेगा। अपनी तहरीर को पढ़कर आप ख़ुद को असर नौ तरोताज़ा महसूस करेंगे। नंबर 7, थेरेपी करवाएं।
مختلف جسمانی، ذہنی اور نفسیاتی عوارض میں مبتلا لوگوں کو ماہرین سے مشاورت اور رہنمائی کے سیشن لینے سے ہی افاقہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی مرض کا شکار نہیں بھی ہیں تو کبھی کبھار تھراپی لینا آپ کے لیے مفید ہو سکتا ہے، چاہے وہ تھراپی جسمانی خوبصورت سے ہی متعلق کیوں نہ ہو، لیکن وہ آپ کی ذہنی اور نفسیاتی تندرستی کے لیے بھی معاون ہوگی۔ نمبر 8، جانور یا پرندے پالیں۔ اگر آپ کو جانوروں یا پرندوں سے دلچسپی ہے تو گھر میں انہیں پالنے کا اہتمام کریں۔ ان کے کھانے پینے، صحت و صفائی کے امور کی مصروفیات آپ کے وقت کو بامقصد بنائے گا۔ اگر آپ کے پاس جانور یا پرندے پالنے کے لیے گھر میں مناسب جگہ کا انتظام نہیں ہے تو آپ گھر سے باہر یا چھت پر پرندوں کے لیے دانے اور پانی کا انتظام کریں۔ خاص طور پر گرمیوں کے موسم میں پرندوں کے لیے پانی کا ضرور انتظام کریں۔ نمبر 9، سماجی خدمات کے کام کریں۔ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر سماجی خدمت کے کاموں میں ضرور حصہ لیں۔ اولڈ ہومز میں وقت دیں، ہسپتال میں جا کر کام کریں، آس پڑوس کے بزرگ اور بیمار افراد کا خیال رکھیں، ان کے راشن اور دیگر ضروریات سامان بازار سے لا کر دینے کی پیشکش کریں۔ نمبر 10، پرانے تعلقات کو بحال کریں۔ وہ لوگ جو آپ کی زندگی کے کسی حصہ میں آپ کے ساتھ رہے اور گردش زمانہ کی وجہ سے آپ اور ان میں فاصلے آ گئے ہیں تو ان فاصلوں کو بانٹنے کی کوشش کریں۔ اپنے اسکول کی کلاس فیلوں، بچپن کے دوستوں کو ڈھونڈیں۔ آج کل سماجی رابطوں کے اتنے فورم دستیاب ہیں کہ بچھڑے ہوں کو ڈھونڈنا کوئی مشکل امر نہیں۔ ان رابطوں کو استعمال کرتے ہوئے اپنے پیاروں کو زندگی میں واپس لائیں۔ بچپن کی دوستی بے غرضی ہوتی ہے، ان بے غرض تعلقات کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں۔ نمبر 11، مشہور ملکی تفریح مقامات پر جائیں۔ آپ کی زندگی کتنی بھی مصروف کیوں نہ ہو، اس میں تفریح کا وقت لازمی رکھیں۔ ملک کے قابل دید مقامات کی فہرست بنائیں۔ جب بھی چند ایک بھی چھٹیاں ہاتھ ہیں، سیر کو نکل پڑیں۔ اہل خانہ کے ساتھ مختلف تفریح مقامات کی سیر آپ کو طویل عرصہ تک تر و تازہ رکھنے میں معاون ثابت ہوگی۔ نمبر 12، باقاعدگی سے لائبریری جائیں۔ کتابوں سے بڑھ کر اچھا دوست کوئی نہیں ہو سکتا۔ اچھی کتاب سوچ اور طرز عمل کو بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اپنی قریبی لائبریری کی رکنیت حاصل کریں، چاہے ہفتہ وار ہی صحیح، لیکن کتابوں کے ساتھ وقت گزارنے کے عادت اپنائیں۔ نمبر 13، قومی انتخابات میں خدمات پیش کریں۔ کسی بھی ملک میں حکومت کا نظام قائم کرنے کے لیے انتخابات کی ضرورت ہوتی ہے۔ ملک بھر میں یہ بہت مصروفیت کا موسم ہوتا ہے۔ اس حوالے سے بہت سے مددگار لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو اپنی صلاحیت کے مطابق کسی ذمہ داری کے لیے اپنی خدمات پیش کریں۔ نمبر 14، اپنی پسند کا کوئی ہنر سیکھیں۔ ہنرمند افراد کی ہر معاشرے میں ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ انہیں معاشرے میں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ہنر اعتماد میں اضافہ کا باعث ہوتا ہے۔ کوئی نہ کوئی ہنر ضرور سیکھیں، چاہے وہ کھانا پکانے میں کوئی نئی تکنیک سیکھنی ہو، گاڑی چلانا سیکھنا ہو یا کوئی اور بھی کام جسے سیکھنے سے آپ کو خوشی ملے۔ نمبر 15، باغبانی کریں۔ اگر آپ کے گھر میں تھوڑی سی بھی خالی جگہ دستیاب ہے تو اس پر مختلف پھول اور پودے اگائیں، ان کی دیکھ بھال کریں، پانی دیں، کھاد اور گوڈی کا عمل خود انجام دیں۔ آپ اپنی ضرورت کی چھوٹی موٹی سبزی بھی اس باغیچے میں کاشت کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ قدرت کے قریب ہونے کے کاموں میں سے ایک باغبانی کرنا بھی ہے۔ اگر آپ کے پاس مناسب جگہ نہیں ہے جہاں باغبانی کر سکیں تو کوئی بات نہیں، بہت سے پودے اور پھول، یہاں تک سبزیاں بھی ایسی ہیں جنہیں گملوں میں بھی اگایا جا سکتا ہے۔ نمبر 16، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں۔ ہم میں سے ہر شخص کی غلطی بھی ہوتی ہے اور دوسروں سے زیادتی بھی ہم کر جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے ساتھ بھی بعض اوقات ہمارے اہل خانہ، دوست یا جاننے والوں کی طرف سے ایسا ہو جاتا ہے۔ یہ زندگی کا حصہ ہے، تو ایسے کسی بھی موقع پر وسیع القلبی کا مظاہرہ کریں اور زیادتی کرنے والوں کو معاف کر دیں۔ اس سے نہ صرف اسے اپنی زیادتی پر پشیمانی ہوگی بلکہ معاف کرنے سے آپ کا دل و دماغ بھی ہلکا ہو جائے گا۔ نمبر 17، تنہائی سے لطف اندوز ہونا سیکھیں۔ انسان کو معاشرتی حیوان اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ ہجوم میں خوش رہتا ہے اور تنہائی سے گھبراتا ہے۔ تنہائی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے پریشان ہوا جائے۔ تنہائی تو خود سے اور اللہ سے گفتگو کا موقع فراہم کرتی ہے۔ تنہائی سے خوفزدہ ہونے کی بجائے کچھ وقت تنہا اپنے ساتھ گزارنے کی عادت اپنائیں۔ تنہا بیٹھنے کو غور و فکر کریں، ذہن کو پرسکون چھوڑ کر اپنے ساتھ سے خود کو لطف اندوز ہونے کا موقع دیں۔ نمبر 18، کوہ پیمائی کریں۔ اگر آپ کے ملک میں پہاڑی سلسلے ہیں تو ان پہاڑوں کو سر کریں۔ پہاڑ اس زمین پر اللہ کی قدرت کی نشانی ہیں۔ ان کو دیکھ کر آپ کے دل میں ہیبت کا جو احساس پیدا ہوتا ہے وہ ان پر چڑھنے سے دور ہو جاتا ہے۔
اور اپنے اشرف المخلوقات ہونے کا شدت سے احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بظاہر اتنے بڑے نظر آنے جس اجسام کو انسان کے لیے مسخر کر دیا ہے۔ نمبر 19، کوئی ساز بجانا سیکھیں۔ اگر آپ کو موسیقی یا آلات موسیقی سے کوئی دلچسپی ہے تو اپنی پسند کا کوئی ساز بجانا ضرور سیکھیں۔ کچھ بھی نیا اور من پسند سیکھنا آپ کی شخصیت کو نکھارتا ہے، خود میں یہ نکھار لازمی لائیں۔ نمبر 20، کھانے کی عادت تبدیل کریں۔ من پسند کھانا تو ہر ایک کو اچھا لگتا ہے، کیوں نہ کبھی وہ چیزیں بھی کھا لی جائیں جو آپ کو زیادہ پسند نہیں۔ کھانے کی عادت میں تبدیلی کی کوشش کرنا اور کبھی کبھار کسی بہت زیادہ پسند نہ ہونے والے کھانے کو بھی خاموشی سے کھا لینا ایک مثبت سوچ کا باعث ہو سکتا ہے۔ نمبر 21، کوئی نظم لکھیں۔ شاعری کوئی پیشہ نہیں ہے کہ صرف مخصوص افراد ہی کر سکتے ہیں، آپ بھی اپنے جذبات کا اظہار کسی نظم کی صورت میں کر سکتے ہیں۔ نمبر 22، ہوا بازی کی تربیت لیں۔ اگر آپ کا رجحان ہو تو ہوا بازی کی تربیت لیں۔ پرندوں کی مانند زمین سے فضا میں بلند ہونا بہت پرلطف تجربہ ہے جو کہ آپ کو کم از کم ایک بار ضرور کرنا چاہیے۔ نمبر 23، غلطی کرنے سے خوفزدہ مت ہوں۔ جب تک آپ غلطی کرنے کے خوف میں مبتلا رہیں گے، کچھ اچھا اور جرأت مندانہ عمل کبھی نہیں کر پائیں گے۔ خود کو سمجھائیں کہ غلطیاں بھی انسانوں سے ہوتی ہیں، غلطی کے خوف میں خود کو محدود مت کریں۔ نمبر 24، محبت نامہ لکھیں۔ اپنے پیاروں کے لیے آپ کے جو جذبات ہیں انہیں دل میں چھپا کر مت رکھیں، بلکہ انہیں آگاہ کریں۔ اگر زبان سے اظہار مشکل لگتا ہے تو لکھ کر انہیں بتائیں۔ جن سے محبت کی جاتی ہے ان کا حق ہے کہ انہیں اس جذبے سے آگاہ بھی کیا جائے۔ نمبر 25، بینک اکاؤنٹ کا وقتاً فوقتاً جائزہ لیتے رہیں۔ اپنے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات سے آگاہ رہیں تاکہ کسی بھی دھوکہ دہی سے بچ سکیں۔ اپنے موبائل فون میں آپ متعلقہ بینک کی اپلیکیشن سے خود کو اپنے اکاؤنٹ کے متعلقہ امور کا گھر بیٹھے جائزہ لے سکتے ہیں۔ نمبر 26، سیر کرنے کی عادت اپنائیں۔ دن رات کے اوقات میں سے پیدل سیر کے لیے کچھ وقت مخصوص کریں۔ گھر کے قریب کسی پارک تک چلے جائیں یا گھر کے اندر ہی صحیح لیکن کچھ وقت نکال کر چہل قدمی لازمی کریں۔ نمبر 27، بجٹ بنائیں۔ آمدنی اور خرچ میں توازن تبھی رکھا جا سکتا ہے جب آپ بجٹ بنا کر اخراجات اس کے مطابق کریں۔ بجٹ بنانا مشکل نہیں ہے، اس کے مطابق اخراجات کو قابو میں رکھنا خاصا مشکل امر ہے، لیکن کچھ مہینوں کی مستقل کوشش سے آپ اس کوشش پر قابو پا سکتے ہیں۔ نمبر 28، اپنی الماری کو ترتیب دیں۔ بظاہر بہت منظم دکھائی دینے والے لوگوں کی الماریاں منظم نہیں ہوتی، یا اگر ہوتی بھی ہیں تو چند دن میں ہی پھر بکھری ہوتی ہیں۔ اپنی الماری کو ترتیب سے رکھنا شروع کریں، یہ امر آپ کو ایک منظم فرد بنانے میں معاون ہوگا۔ نمبر 29، گھر میں دستیاب اشیاء سے کھانا بنانا سیکھیں۔ اگر کبھی آپ کو ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے کہ آپ باہر سے کچھ منگوا کر بھی نہ سکتے ہوں اور مہمانوں کو کھانا بھی پیش کرنا ہو، تو ایسے کسی موقع پر پریشان ہونے کے بجائے گھر کے فریج یا نعمت خانے میں دستیاب اشیاء سے بھی آپ بہت کھانا بنا سکتے ہیں۔ بات صرف اپنے حواس کو قابو رکھنے کی ہے۔ نمبر 30، تھیٹر شو دیکھیں۔ ہر شہر میں مقامی فنکار تھیٹر کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کے شہر کا تھیٹر کوئی ڈرامہ کر رہا ہو تو اسے دیکھتے جائیں۔ تھیٹر آپ کو حقیقت سے جوڑا لگتا ہے کیونکہ اس کے فنکاروں اور آپ کے درمیان کوئی سکرین نہیں ہوتی۔ آپ براہ راست ان کی اداکاری سے لطف اندوز اٹھا رہے ہوتے ہیں اور یہ چیز آپ پر اثر پذیر ہوتی ہے۔ نمبر 31، معافی مانگنے کا فن سیکھیں۔ ہم میں سے ہر ایک سے دوسرے کے ساتھ کوئی نہ کوئی زیادتی یا حق تلفی ہو جاتی ہے۔ اچھا انسان ہی ہے جو اپنی غلطی کا احساس کرے، اس پر شرمندہ ہو اور معافی مانگ لے۔ معافی مانگنا وہ فعل ہے جو آپ کی انسانی عظمت میں اضافہ کرتا ہے۔ نمبر 32، مقامی میلے میں جائیں۔ شہروں اور دیہات میں بہار کے آغاز کے ساتھ ہی میلے منعقد ہوتے ہیں جن میں کھانے پینے کے ٹھیلے، جھولے اور مختلف قسم کے تفریح کا سامان ہوتا ہے۔ آپ کو ان میلوں میں ضرور جانا چاہیے، دماغی صحت کے لیے ایسی جگہوں پر جانا فائدہ مند ہوتا ہے۔ نمبر 33، بزرگوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ اگر آپ کے گھر میں بزرگ افراد ہیں تو آپ سے بڑھ کر خوش قسمت اور کوئی نہیں کہ آپ کو بزرگوں کی صورت میں دانش کا خزانہ دستیاب ہے۔ ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں اور ان کے زندگی کے تجربات سے استفادہ کریں۔ نمبر 34، ٹیکنالوجی کا استعمال سیکھیں۔ یہ ٹیکنالوجی کا عروج کا زمانہ ہے۔ اس تیز رفتار زمانے کا ساتھ دینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے واقفیت حاصل ہو اور آپ خود کو کم علم محسوس نہ کریں۔
नंबर 35, कलूला लाजमी करें। इस्लामी तालीमात का मुताला करें तो मज़हब ने ज़िंदगी गुजारने के जो असूल बताए हैं उनमें दोपहर के खाने के बाद कम अज़ कम आधे घंटे के आराम की ताकीद की है। आज की दुनिया इसे पावर नैप करार देकर इसकी अहमियत और अफादियत की कहल हो चुकी है। आप भी दिन में आधा घंटा तवानाई बढ़ाने वाली इस नींद के लिए मखसूस करें। नंबर 36, जहरीले पौधों और जानवरों के बारे में आगाही हासिल करें। इस रंग बिरंगी कायनात में बहुत से जानवर और पौधे ऐसे भी हैं कि महज छू लेने से ही किसी जानदार की मौत वाक़ई हो जाती है। ख़ुद को और प्यारों को ऐसे किसी भी नुकसान से बचाने के लिए ज़रूरी है कि आपको जहरीले पौधों और जानवरों की पहचान हो और उनके ख़ास का इल्म हो। नंबर 37, लोगों के नाम याद रखें। लोगों के नाम भूल जाना आपकी शख्सियत का बहुत बुरा तासर मुरतब करता है। कोशिश करें कि एक दफ़ा मिलने वाले या कम मिलने वालों के भी नाम आपको याद रहें। नंबर 38, नई ज़ुबान सीखें। नई ज़ुबानों का सीखना न सिर्फ आपकी शख्सियत को निखारता है बल्कि आपकी दिमागी सलाहियतों को भी जला बख्शता है। इसलिए कोई एक नई ज़ुबान सीखने की कोशिश करें। नंबर 39, सकाफ़तों का मुताला करें। हर इलाके और मुल्क का रहन सहन, लिबास और रस्म व रिवाज मुख्तलिफ होते हैं। उनका मुताला न सिर्फ आपके इल्म में इजाफ़ा करेगा बल्कि आपको मुख्तलिफ तहज़ीबों से भी आगाही होगी। नंबर 40, कोई खेल खेलें। जिस्मानी सेहत को बरकरार रखने के लिए वर्जिश बहुत ज़रूरी है। अपनी पसंद का कोई ऐसा खेल रोज़ाना की बुनियाद पर खेला करें जो आपकी जिस्मानी सेहत के लिए मुआवन हो। नंबर 41, समंदर का सफ़र करें। अल्लाह ताला ने इस कायनात में सिर्फ ज़मीन के ऊपर ही मखलूक नहीं फैलाई बल्कि पानियों के नीचे भी समंदरी हयात की दुनिया आबाद है। इस अनोखी दुनिया का नज़ारा करने के लिए समंदरी सफ़र पर ज़रूर जाएं। नंबर 42, वज़न पर काबू रखें। फ़ी ज़माना वज़न में इजाफ़ा की बीमारियों को दावत देने का सबब बन सकता है। अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो अपने वज़न को काबू से बाहर ना निकलने दें। नंबर 43, दरख्त से फल उतारने का तजर्बा। अगर आप ज़रई इलाके के रहायशी हैं तो अपने हाथ से फलदार दरख्तों से फल उतारें। ये काम अनमोल रूहानी खुशी से हमकिनार करेगा। ज़रई इलाका ना भी हो तो घर के इर्द गिर्द मौजूद किसी भी फलदार दरख्त से अपने हाथ से फल उतारें। नंबर 44, मछली का शिकार करें। किसी दिन मछली के शिकार का तजर्बा करें। डोर डालकर शिकार फंसने का इंतज़ार बहुत अच्छा तजर्बा साबित होगा। नंबर 45, मजहबी इज्तिमात में शरीक हों। अब जिस भी मज़हब के पैरोकार हैं अपने अक़ीदे के हवाले से मुनक़द होने वाले मजहबी इज्तिमात में बाकायदगी से शरीक हुआ कीजिए। ये अमर आपको रूहानी बालिदगी से रोशनास कराएगा। नंबर 46, सवाने उम्रों को ज़ेर मुताला रखें। मुख्तलिफ़ लोगों के हालात ज़िंदगी के बारे में जानना बहुत दिलचस्प और मुफीद अमल है। सवाने उम्री का मुताला अपनी आदत बनाएं ताकि आप कुछ नया सीख सकें। नंबर 47, बच्चों के साथ वक्त गुजारें। बच्चे इस कायनात के सबसे खूबसूरत मखलूक हैं। उनके साथ वक्त गुजारना आपकी परेशानी और गम को ज़ायल करता है, इसलिए दिन में कुछ वक्त बच्चों के साथ गुजारें। नंबर 48, दोस्तों से रब्ते में रहें। इंसान की ज़िंदगी का काबिल कदर सरमाया उसके दोस्त होते हैं। इस कीमती सरमाए को खोने से बचाने के लिए ज़रूरी है कि आप उनसे रब्ता में रहें। इन रिश्तों को तवज्जो और खलूस का पानी मिलता रहे तो ये शादाब रहते हैं। नंबर 49, अपनी पसंद का ड्रामा देखें। अपनी पसंद का कोई टीवी ड्रामा देखें। कभी कभी अपने साथ वक्त गुजारना और पसंद की किसी सरगर्मी में मसरूफ़ होना सबसे अच्छी थेरापी साबित होता है। नंबर 50, खुश रहने की आदत अपनाएं। अपनी ज़िंदगी का किसी भी दूसरे फ़र्द के साथ मुवाजना मत करें। अल्लाह ताला ने हर शख्स को मुख्तलिफ़ अंदाज में अपनी नेमतों से नवाजा है। जो आपको अता हुआ है उस पर मुतमैन और काने रहें। अगर आप इन 50 में से 35 से 40 काम भी 50 साल की उम्र तक करने में कामयाब हो जाते हैं तो भी किसी ना किसी हद तक आपने ज़िंदगी की नेमत का हक अदा कर दिया है। कोशिश के साथ साथ अल्लाह ताला से ये कुरानी दुआ भी करते रहें ताकि अपने मकासद में कामयाबी से हमकिनार हों। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्रिया बजा लाऊँ जो तूने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर इनाम की है, और यह कि मैं ऐसे नेक अमल करूँ जिनसे तू खुश हो जाए और मेरी औलाद को भी नेक बना। मैं तेरी तरफ रुजू करता हूँ और मैं फर्माबरदारों में से हूँ। शुक्रिया।